बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, दोस्तों, भाइयों, बहुत मेहरबानी आपकी। मशकूर हूँ, आप लोगों ने बहुत वक्त दिया, मेरे व्लॉग सुने, मेरे शॉर्ट्स देखे। बहुत खुशी हुई, मुझे इंजॉय किया मैंने भी इसे जान करके यूट्यूब को, और यूट्यूब का भी शुक्रिया कि उसने मुझे मौका दिया। मैं बेकार था, फारिग था, घर बैठा हुआ जंग लग रहा था, तो चलो मेरी बातें, कोई एक बात भी किसी की समझ में आ जाए या किसी की बात मेरी समझ में आ जाए। मैं आज कोई सियासी सबक या कोई सियासी कहानी या कोई ऐसा नहीं लेकर आया, तिब्बी मशवरा कि कोई चीज़ को ठीक किया जाए या किसी कमज़ोरी को दूर किया जाए, तो वो नहीं है। मैं आज आपसे मज़ाहिया गुफ्तगू के मूड में हूँ। हाँ, लेकिन आप उसे नी मज़ाहिया कह लें। सबसे पहले मैं तज़किरा करूँगा मार्क टेली का। मार्क टेली एक दुनिया के माने हुए BBC लंदन के सहाफ़ी थे, जिन्होंने अपना बहुत सा वक्त बरे सगीर पाक व हिंद में गुजारा, और उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे तजर्बात जो हैं वो यहाँ से लेकर गए। आप उन्हें ये भी कह सकते हैं कि अच्छे भी और बुरे भी। तो उनके ही तजर्बात में से मैं एक टोटका जो है वो आपकी नज़र करूँगा। एक मार्क टेली क्या कहते हैं हमारे मुतालिक। कहते हैं कि मैंने पूरी दुनिया फिरी, मैंने पूरी दुनिया में अपना काम किया, लेकिन इस खित्ते के जो लोग हैं, बरे सगीर के, इंडो पाक के, इनकी जो मैंने फितरत देखी है वो और पूरी दुनिया में कहीं पे भी नहीं है। तो किसी ने उनसे वजाहत तलब की कि मार्क टेली साहब, ये आप क्या कह रहे हैं, कि इसका मतलब क्या है। उन्होंने कहा कि इसका मतलब ये है कि मैंने देखा कि जब इंसान मरने लगता है तो सच बोलता है, कि जब इंसान मौत की तरफ रवाना होता है तो झूठ नहीं बोलता। कोई भी इंसान हमेशा सच बोलेगा। लेकिन कह रहा कि इंडो पाक के लोग ऐसे हैं कि अगर कोई मर रहा है तो मरते हुए उसे पूछा जाए कि आपको क्या हुआ है, तो वो नज़ई बयान जो है अपना आलम मौत में वो जब जाते हुए बयान देगा, वो अपने किसी मुखालिफ का, अपने दुश्मन का नाम लेकर कहेगा कि मुझे मेरे फलां दुश्मन ने मुझे जहर दे दिया या मुझे उसने मार दिया। हालांकि मर वो तभी मौत रहा होता है, लेकिन ये इनकी फितरत है कि अपने मुखालिफ का, अपने दुश्मन का मरते मरते नाम ले जाएंगे, हालांकि वो उसको कोई नफ़ा नुकसान नहीं दे सकता। जब तुम मर ही गए, वो मुझे इस बात पे वो तारक अजीज़ याद आ गया। मरहूम निज़ाम घर में आते थे, अल्लाह ताला उन्हें फरीक रहमत फरमाए, जन्नत में जगह अता फरमाए, कि वो भी एक अजीम इंसान थे। उनकी औलाद नहीं थी, लेकिन जब वो दुनिया से रुखसत हुए तो वो वसीयतनामा लिख कर गए कि मेरी जितनी जायदाद, रुपया, पैसा, बैंक बैलेंस है, वो मैं सरकारी ख़जाने में हुकूमत पाकिस्तान को देकर जा रहा हूँ। तो वो चाहते तो अपना ट्रस्ट बना जाते, अपने नाम का अस्पताल बना जाते, लेकिन उन्होंने ऐसी कोई हरकत नहीं की। वो सारा कुछ अपना हुकूमत पाकिस्तान के हवाले करके गए, कि वो भी तो पब्लिक का ही होता है। तो वो अजीम इंसान ऐसा ही सोचते हैं और ऐसा ही करते हैं। तो बात कर रहा था मैं मार्क टेली की, कि उसने ऐसा कहा, और वो उसके पीछे बैकग्राउंड में मैं गया तो फिर मुझे और चीज़ें भी मिली कि अंग्रेज साहब बहादुर ने, साम्राज्य ने जब यहाँ कब्जा कर लिया आकर, ब्रिटिश ने बड़े सगीर पाक व हिंद पे, तो और फिर उन पर जंग मुसल्लत हो गई। जंग अजीम दोयम के अंदर जो है वो ये उसको जो है, इधर शूद्रों को और एक और कौम थी, इन लोगों को वो अपनी फौज में, ब्रिटिश आर्मी में भर्ती नहीं करते। इनको वो कहते थे कि नहीं, ये लोग बुज़दिल हैं और नुकसान कर सकते हैं, इसलिए हम इनको अपना फ़ौज का हिस्सा नहीं बनाएंगे। तो इनको जो है वो निकाल बाहर करो, हम नहीं इनका वो रखते। तो एक दिन एक अंग्रेज़ वायसराय अपने ऑफिस में बैठा हुआ था, उसके अर्दली ने आगे बताया कि जनाब एक शूद्र है, वो आपसे मिलना चाहता है। उसने कहा ठीक है, अंदर बुलाओ उसको। शूद्र आ गया। उसने कहा हाँ क्या बात है।
کیا مانگتا ہے؟ اس نے کہا کہ صاحب بہادر آپ ہمیں فوج میں کیوں نہیں بھرتی کرتے؟ آپ انکار کر دیتے ہو کہ ہم بزدل ہیں، ہمارا ہاتھ چھوٹے ہیں، ہمارے قد چھوٹے ہیں یا ہماری ٹانگیں چھوٹی ہیں، آپ ہمیں کیوں بھرتی نہیں کرتے ہو؟ ہمیں کون سی چیز کی کمی ہے؟ ہمیں دماغ کی کمی ہے؟ کیا چکر کیا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، ہم نے سنا ہے کہ تم لوگ بزدل ہوتے ہو۔ اس نے کہا جناب آپ ہمارا امتحان لے لو، اگر ہم کامیاب ہو جائیں تو ہمیں رکھ لو، اور اگر ہم فیل ہو جائیں تو ہمیں نکال دو، نہ رکھو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، ہم تمہارا امتحان لیں گے، اگر تم کامیاب ہو گئے تو ہم تمہیں فوج میں جو ہے وہ رکھ لیں گے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے لے لو۔ اس نے کہا اردلی کو کہ جاؤ وہ اس کو لے کر آؤ، فائر مین کو جو گولی چلاتا ہے۔ تو گیا اور اس کو لے آیا۔ اس کے بعد جناب اس نے کہا کہ ایک سیب لے آؤ، وہ سیب لے آیا۔ کہہ رہا دروازہ بند کر دو۔ اس نے دروازہ بند کر دیا۔ کہہ رہا دروازے کے سامنے اس کو کھڑا کر، کھڑا ہو گیا۔ اس کے سر کے اوپر سیب رکھ دیا، نشانچی کو کہا کہ اس کا سیب کا نشانہ لگاؤ اور فائر کرو۔ اب اس کی ٹانگیں کانپنی شروع ہو گئیں شودر کی۔ تو وائس رائے نے کہا کہ دیکھو ابھی بھی وقت ہے، اگر تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، ہم اس امتحان کو یہیں ختم کر دیتے ہیں، ہم تمہیں کسی امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتے، اگر تمہیں کوئی ڈر خوف ہے تو بے شک جا سکتے ہو۔ اس نے کہا نہیں صاحب بہادر، آپ سیب کو نشانہ بنا رہے ہیں، بنا لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو وہ پھر سیب کو نشانہ بنایا اس نے رومال پکڑ لیا انگریز نے۔ اس نے کہا جب میں رومال نیچے کروں فائر کر دینا۔ وہی کیا اس نے، رومال لے کر کھڑا ہو گیا۔ جیسے اس نے رومال نیچے کیا، ٹھا کی آواز آئی، فائر ہو گیا، سیب کے ٹکڑے ہو گئے اور وہ کھڑا۔ تو انگریز کہتا ہے اس کو، شودر کو، وہ جوان تم واقعی میں بہادر آدمی ہو، ہمارا سوچ غلط تھا، ہم تم کو فوج میں بھرتی کرنا مانگتا ہے۔ تو آگے سے شودر جوان جو ہے وہ مخاطب ہوا۔ اس نے کہا صاحب بہادر، باقی باتیں تو آپ بعد میں بھرتی شرتی بعد میں کرنا، لیکن ادھر جو ہے نا کام پڑ گیا ہے، چھوٹے پیشاب کے ساتھ بڑا بھی نکل گیا، نیچے کام خراب ہو گیا، تنبیہ منگا دو۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک شلوار جو ہے نا وہ مجھے لا کر دی جائے جو میں چینج کر سکوں۔ جب انگریز نے نیچے دیکھا تھا اس نے کہا او لو کے پٹھے، اسی لیے ہم تمہیں جو ہے وہ انکار کرتے ہیں کہ تمہیں ہم نے فوج میں بھرتی نہیں کرنا، سارا فرش خراب کر دیا، نکلو کہہ رہا باہر، دفع ہو جاؤ۔ اور اردلی کو بلایا، کہہ رہا کہ میں باہر جا رہا ہوں، اس کو جلدی صاف کرواؤ۔ اور وہ کیوں کہ یہاں پہ سیگمنٹ اینڈ ہو رہا تھا، تو مجھے بیچ میں چرچل کا خیال آ گیا کہ چرچل نے برٹش الیکشن میں اپنی جماعت جنگ عظیم کے دوران وہاں پہ الیکشن آ گیا اور اس نے اپنی جماعت پورے ملک میں کھڑی کر دی، الیکشنز میں پوری جماعت کھڑی کر دی، اور انہوں نے الیکشن لڑا۔ الیکشن لڑنے کے بعد ان کے پوری جماعت جو ہے وہ الیکشن ہار گئی اور اکیلا جو ہے وہ چرچل منتخب ہو گیا۔ وہ جب وہاں پہ الیکٹ ہوا تو اس نے اپنے ہاؤس، جب ان کا اجلاس ہوا اسمبلی کا، تو وہاں پہ چونکہ کمی تھی کہ اس کی تو کوئی جماعت اور تھی نہیں اور کوئی اہل دوسری جماعت میں تھا نہیں کہ جسے وہ وزیر اعظم بناتے، اور حالت جنگ میں تھا ملک کہ جنگ عظیم دوئم جو ہے وہ لڑی جا رہی تھی۔ تو یہ لوگ ان کے لیے بڑی پریشانی کا مسئلہ بن گیا کہ اب کیا کیا جائے، کہ عجیب معاملہ ہے یہ، کہ کیا کریں، اب کدھر جائیں۔ تو انہوں نے متفقہ طور پہ غیر مشروط چرچل کو پرائم منسٹر منتخب کر لیا۔ چرچل وزیر اعظم بن گئے برطانیہ کے، اور اس وقت آدھی دنیا پر ان کی حکومت تھی۔ تو اس دوران جب یہ انہوں نے حکومت سنبھالی تو فوج کی حالت اگرگوں تھی، پے در پہ شکستوں کی رپورٹ آ رہی تھی ہر محاذ سے کہ وہاں بھی شکست ہو گئی ہے، اس محاذ پر بھی شکست ہو گئی ہے، حالات اچھے نہیں ہیں۔ چرچل نے اپنی پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کیا، اس میں اس نے کہا کہ خصوصی طور پر ججز کو بھی بلایا جائے، تو ان کے ججز بھی سب آ گئے۔ تو جب آ گئے تو چرچل نے ججز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیں کہ ہمارے ملک میں
انصاف ہو رہا ہے، ہماری عدالتیں انصاف کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا جی بالکل، ہماری عدالتیں مکمل انصاف فراہم کر رہی ہیں، کسی مقام کے اوپر جھوٹ نہیں بولا جا رہا، اور کوئی انصاف میں ہیرا پھیری نہیں ہو رہی، کسی جگہ پہ بھی ہمارا ترازو ڈگمگا نہیں رہا۔ یہ سن کر چرچل نے ایک اطمینان بھرا سانس لیا اور اس نے کہا کہ دنیا کی کوئی فوج ہمیں شکست نہیں دے سکتی، کیونکہ ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اس کے بعد واقعی میں ان کی فتوحات کا سلسلہ دراز ہوتا چلا گیا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ اس کو سمیٹوں گا اور آپ سے اجازت چاہوں گا، اور مجھے انتظار رہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی دوست جو ہے وہ اس کو کمنٹ کرے کہ میری کوئی خوبی خامی جو ہے اس کو اجاگر کرے۔ تو مجھے لگتا ہے کوئی اینڈ تک دیکھتا ہی نہیں ہے، تو پھر خوبی خامی کیسے آئے گی؟ تو میں انتظار کروں گا انہیں الفاظ کے ساتھ۔ ہاں، اللہ حافظ، تھینک یو، خدا حافظ، جیتے رہیے گا، اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔